اپنی گزارش میں صرف یہ کرنی ہے کہ ان آخری مراحل سے داخل ہو چکے ہیں جلسہ ہو چکے بعد بھی کرم میرے تھے ان ارڈے پڑھتے جلسے دا آخری علاقہ تبدیل ہو گئے میرے کرم ہی ہے نا میری دو پیسے بھی حیثیت نہیں آخ ممبر بھی قسم مگر بابا جی کاغذ قلم اٹھاتا ہوں لے کر علی کا نام نام لینا ہی چاہتا پرچہ ہوتا
جماعتیں اسلامی کو سلام کرتی ہوں بندے کٹھے ہو گئے ہوں پیو تخت بیٹھا پتر ملزم اس تخت بیٹھے پوچھا لے گیا اسو تو پوچھا شراب پیتی اجی پیتی شراب پیتی جی پیتی نوکر ہوں میں